الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ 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 الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. ہم قائد روحانی انقلاب مرشد اکمل سفیر امن خادم مخلوق قائد روحانی انقلاب جناب صوفی مسعود احمد صدیقی لاثانی سرکار صاحب کے اوپر یہ جو بزدلانہ اور یزیدی کردار ادا کرتے ہوئے آپ پر قاتلانہ حملہ ہوا ہے اس کی بھرپور اور شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. اور ہم جناب آرمی چیف آف پاکستان، چیف جسٹس آف پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جو اس قاتلانہ حملے میں ملوث لوگ ہیں اور جو اس کے پیچھے سہولت کار ہیں ان کو جلد از جلد گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اور یہ جو پاکستان میں انتشار کی فضا پھیلائی جا رہی ہے سوشل میڈیا کے تھرو، یہ جو اولیاء اللہ کے خلاف ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے جھوٹا، اس کے خلاف سخت سے سخت کاروائی کی جائے اور جو بھی اس کے پیچھے محرکات ہیں ان کو سامنے لایا جائے اور ان کو شدید سخت ترین سزا دی جائے. اور پاکستان اور استحکام پاکستان کے خلاف جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کو عوام الناس کے سامنے بیچ چراہے میں ان کو سزائے موت دی جائے. یہ ہمارا مطالبہ ہے اور جو ہمارے مرشد پاک کا فرمان ہے اس کے اوپر عمل پیدا کرتے ہوئے ہم فی الحال امن کے ساتھ احتجاج کر رہے ہیں. لیکن یہ بات کوئی سوشل میڈیا کی ویڈیو نہ سمجھی جائے، یہ صرف ایک وقتی احتجاج نہ سمجھا جائے. انشاءاللہ ہم اپنے مرشد پاک کے حکم پر ہم وقت لبیک کہتے ہوئے ہم وقت حاضر ہیں اور انشاءاللہ سرکار کی خاطر ہمارا لہو، ہماری جانیں، ہماری اولاد، ہر چیز قربان ہے. جو ہماری مرکزی قیادت کی طرف سے ڈیڈ لائن دی گئی ہے اس کے اندر اندر تمام جو محرکات ہیں، جو اس قاتلانہ حملے کے پیچھے سہولت کار ہیں، ان سب کو گرفتار کیا جائے اور ان کو قرار واقعی سزا دی جائے. نہیں تو ہم اپنے مرشد پاک کی ذات کی خاطر ہر قسم کی قدم اٹھانے کے لیے تیار ہیں اور انشاءاللہ ہمارے مرشد پاک کے لیے ہماری جانیں آگے رہیں گی. لاثانی سرکار کے جانشار، لاثانی سرکار کے جانشار، لاثانی سرکار کا ایک اشارہ، لاثانی سرکار کا ایک اشارہ، اولیاء اللہ کا بیدار، پاکستان پاکستان، اولیاء اللہ کا بیدار، پاکستان پاکستان، پاکستان بنایا تھا پاکستان بنائیں گے، پاکستان بنایا تھا پاکستان بنائیں گے.